शुरू करता हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। मेरा नाम जाहिद अफजल है और मैं आपको ग्रीन लर्न एकेडमी में खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ आप सब बाहर आफियत होंगे। आज हम डिजिटल मार्केटिंग मुकम्मल कोर्स के हवाले से अपना 18वां लेक्चर देखेंगे। आज के लेक्चर में हम बात करेंगे ई कॉमर्स इंटीग्रेशन, गूगल फॉर्म्स, सामईन और ईमेल लिखने के 3 बुनियादी मराहिल को अमली तौर पर समझेंगे। लेक्चर के आगाज से कबल मैं आपको बताता चलूँ तमाम डाउनलोड लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। चलिए तो लेक्चर का आगाज करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे ई कॉमर्स इंटीग्रेशन की। ई कॉमर्स इंटीग्रेशन से मुराद ये है कि आपसे जो लोग चीज़ें खरीदते हैं आप उनकी ईमेल्स को कैसे इकट्ठा करेंगे। ये उनके लिए है जिनकी वेबसाइट ई कॉमर्स के हवाले से है, यानी कि वो अपनी वेबसाइट पर कुछ चीज़ें सेल करते हैं। अब जो लोग उनकी चीज़ें परचेज करते हैं उनकी ईमेल्स को कैसे इकट्ठा किया जाएगा उसको हम ई कॉमर्स इंटीग्रेशन का नाम देते हैं। तो चलें हम इसको ज़रा समझते हैं, लेकिन समझने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर तो आप ईमेल मार्केटिंग इस हवाले से कर रहे हैं कि आप फ्रीलांसिंग की दुनिया में कदम रखें तो आपने इसको लाजमी सीखना है। लेकिन अगर आप ईमेल मार्केटिंग अपने कारोबार के लिए सीख रहे हैं और आपके कारोबार ई कॉमर्स से मुतल्लिक नहीं है तो आपको ये समझने की ज़रूरत नहीं है, तो आप इस चीज़ को छोड़ सकते हैं। अब ई कॉमर्स इंटीग्रेशन कैसे करते हैं इसको समझने के लिए हम अपने वर्डप्रेस डैशबोर्ड में जाएंगे। जैसा कि मैं अपने वर्डप्रेस डैशबोर्ड में आ चुका हूँ, यहाँ पर मुझे एक प्लगइन की ज़रूरत होगी, तो मैं यहाँ पर आऊँगा प्लगइन्स और ऐड न्यू पर क्लिक कर दूँगा। अब मैं यहाँ पर सर्च प्लगइन्स पर आऊँगा और यहाँ पर एक प्लगइन का नाम लिखूँगा। मैं लिखूँगा मेलचिम्प फॉर वूकॉमर्स और इंटर प्रेस कर दूँगा। अब मैं यहाँ पर ये वाला जो प्लगइन है मेलचिम्प फॉर वूकॉमर्स, इस पर यहाँ पर इंस्टॉल नाउ पर क्लिक करूँगा। अब ये इंस्टॉल हो चुका है, मैं एक्टिवेट पर क्लिक करूँगा। अब यहाँ पर मैं कनेक्ट अकाउंट पर क्लिक कर दूँगा। अब मैं यहाँ पर मेलचिम्प में लॉगिन हो जाऊँगा, तो मैं उस हवाले से मालूमात का इंदराज करूँगा। अब यहाँ पर मैं अलाउ पर क्लिक कर दूँगा। अब देखिए यहाँ पर मैं मालूमात दूंगा अपने स्टोर के हवाले से। अगर तो मेरी कोई स्टोर की फ़िज़िकल लोकेशन नहीं है तो मैं अपने शहर की मालूमात यहाँ पर डालूँगा। अब मालूमात देने के बाद अगर आप यहाँ पर देखें तो ये पाकिस्तानी रुपी है। अगर तो आपका अकाउंट लोकल है यानी कि आम तौर पर पाकिस्तान के हवाले से है तो यहाँ पर आपने इसको पाकिस्तानी रुपये ही रखना है, वगरना आप इसको चेंज कर कर डॉलर्स में रख सकते हैं। और अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ से आप पाकिस्तान का इंतखाब करेंगे, इंग्लिश पाकिस्तान। ये करने के बाद आप ऊपर आएँ और नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको कुछ सेटिंग्स करनी है, जैसा कि यहाँ पर देखिए नाम है जो कि आप इस नाम को अपने स्टोर के हिसाब से रखेंगे। उसके बाद यहाँ पर ईमेल है, आप इस ईमेल को भी तब्दील कर सकते हैं और अपने मेलचिम्प के ईमेल के साथ मुंसलिक कर सकते हैं जो आपका मेलचिम्प का ईमेल है। उसके बाद यहाँ पर देखें ज़ुबान ये हमने पहले से किया हुआ है और उसके बाद यहाँ पर देखें तो इस मैसेज को आप इसको भी तब्दील कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे ऐसे ही रहने दूंगा। अब मैं थोड़ा सा मज़ीद नीचे आता हूँ। अब देखिए यहाँ पर हम इन सेटिंग्स को ऐसे ही रहने देंगे। हम मज़ीद थोड़ा नीचे आएंगे, यहाँ पर ये सेटिंग है ऑप्ट इन चेक बॉक्स सेटिंग्स। यहाँ पर हम कुछ तब्दीली करेंगे, वो ये कि इसको हम विजिबल चेक्ड बाय डिफ़ॉल्ट की जगह विजिबल अनचेक्ड बाय डिफ़ॉल्ट रखेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमें 3 ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, विजिबल, चेक्ड बाय डिफ़ॉल्ट। इससे मुराद ये है कि कोई भी बंदा जो प्रोडक्ट खरीद रहा है उसके सामने नीचे एक बॉक्स अपीयर होगा, एक चेक मार्क का निशान आएगा। वो
पहले से चेक मार्क होगा, अगर मैं आपको दिखा सकूँ यहाँ पर। तो इससे होता ये है कि हम किसी की मर्ज़ी के बगैर उसका ईमेल महफूज़ कर लेते हैं। लेकिन अगर हम यहाँ पर रखें विज़िबल अनचेक्ड बाय डिफ़ॉल्ट, तो वो यहाँ पर टिक लगाएगा। जब टिक लगाएगा तो इसका मतलब है उसकी रज़ामंदी से हमने उसका ईमेल इकट्ठा किया है। तो यानी कि आलमी कवानीन के मुताबिक हम किसी की मर्ज़ी के बगैर उसकी मालूमात को महफूज़ नहीं कर सकते हैं। इसलिए हम इसको दरमियान वाले पर रखेंगे, यानी कि विज़िबल अनचेक्ड बाय डिफ़ॉल्ट। ये हमने लाज़मी देखना है। उसके बाद हमने ऑप्ट इन चेक बॉक्स पर कुछ एक मैसेज डालना है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ सब्सक्राइब। अब देखिए यहाँ पर मैंने लिख दिया सब्सक्राइब टू आवर न्यूज़लेटर एंड गेट अ फ्री ई बुक। अब फ्री ई बुक से मुराद ये है कि आपको मालूम है कि जो भी हमारी लिस्ट में यानी कि शामिल होगा उसको बाय डिफ़ॉल्ट एक ईमेल मेलचिम्प की तरफ से चली जाएगी, जिसमें हमने अपना लीड मैग्नेट रखा हुआ है। अब यहाँ पर भी हम पहले से बता देंगे कि अगर आप इसको चेक मार्क करते हैं तो आपको एक फ्री की ई बुक भी मिल जाएगी। हमने इसलिए यहाँ पर ये लिखा है। अब हम देखें मज़ीद, हम नीचे आते हैं तो यहाँ पर कुछ मज़ीद ऑप्शंस हैं, इनको हम ऐसे ही रहने देंगे। लेकिन यहाँ पर देखें टैग्स, तो जो भी ईमेल इस जगह से आए यानी कि हमारे कस्टमर के हवाले से आए, तो उसके ऊपर एक टैग हो, हमें मालूम हो कि ये कहाँ से ईमेल आया है, तो हम यहाँ पर कस्टमर्स कर देते हैं। अब ये सेटिंग करने के बाद हम मज़ीद ऊपर आएंगे और यहाँ पर हम स्टार्ट सिंक पर क्लिक कर देंगे। अब देखिए सिंक प्रोसेस शुरू हो चुका है। अब ये डिपेंड करता है कि आपके स्टोर पर कितनी प्रोडक्ट्स मौजूद हैं। तो अगर आपके स्टोर पर प्रोडक्ट्स कम हैं तो ये जल्दी हो जाएगा, लेकिन आपको मैं बता दूं ये बैकग्राउंड पर हो रहा है, तो इसलिए हमें कोई परेशानी की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह आप ई कॉमर्स इंटीग्रेशन को करेंगे। अब ई कॉमर्स इंटीग्रेशन के बाद हम आगे चलेंगे और आगे हम देखेंगे गूगल फॉर्म्स को। अब देखिए गूगल फॉर्म्स को समझना इसलिए ज़रूरी है कि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आप वेबसाइट के ज़रिए ईमेल इकट्ठे करने के बजाय गूगल फॉर्म्स से इकट्ठे कर रहे होते हैं या किसी और तरीके से। तो तरीका कोई भी हो, गूगल फॉर्म्स को आप अगर समझ लेते हैं तो आप इस चीज़ को भी समझ जाएंगे कि कैसे आप दूसरे तरीकों से ईमेल्स वगैरह इकट्ठे कर सकते हैं। इसमें होता यह है कि आप अपने सोशल मीडिया अकाउंट के ज़रिए एक फॉर्म भेजते हैं अपने कस्टमर्स वगैरह को, अपने सब्सक्राइबर्स को, और उनको आप कहते हैं कि आप ये फॉर्म फिल करें, आपको हम कुछ देंगे, जैसे कि लीड मैग्नेट वगैरह। तो वो वहाँ पर वो फॉर्म फिल करते हैं, तो वहाँ पर आप उनके ईमेल्स वगैरह को इकट्ठा कर लेते हैं और उनको आप फिर मेलचिम्प में जाकर इंपोर्ट कर लेते हैं। वो सारा तरीकाकार हम यहाँ पर समझेंगे। अब देखें गूगल फॉर्म्स के लिए आप सबसे पहले गूगल पर आएंगे और यहाँ पर लिखेंगे गूगल फॉर्म्स और इंटर प्रेस कर देंगे। अब यहाँ पर गूगल फॉर्म्स आपको देखने को मिल रहा है, इस लिंक पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप साइन इन होंगे। अगर तो आप साइन इन पहले से हो चुके हैं तो आप गो टू फॉर्म्स पर क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर ये आप पर है कि आप कैसा फॉर्म चाहते हैं। तो हम यहाँ पर देखें कंटेक्ट इन्फॉर्मेशन का ऑलरेडी जो बना हुआ है फॉर्म टेम्पलेट, हम उसी पर क्लिक कर देंगे, वगरना आप ब्लैंक पर क्लिक कर कर खुद से फॉर्म डिज़ाइन कर सकते हैं। तो हम कंटेक्ट इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करते हैं और इस तरह का ये एक फॉर्म हमारे सामने आ गया। इसमें ये है कि नाम है, ईमेल है और एड्रेस वगैरह और फ़ोन नंबर वगैरह। देखिए जिनके साथ ये रेड कलर का स्टार है, इससे मुराद ये है कि ये लाजमी उनको मालूमात देनी पड़ेगी, और जिनके साथ नहीं है इससे मुराद है कि वो ना भी दें तो ये चल जाएगा। लेकिन हम अगर इस पर क्लिक करें और रिक्वायर्ड को हम इनेबल कर दें तो इससे मुराद ये है कि ये भी उनको लाजमी मालूमात देनी पड़ेगी। तो इस तरह हम इनको भी रिक्वायर्ड कर देते हैं अगर तो करना चाहते हैं, वगरना हम इनको यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। इस तरह ये एक कंटेक्ट इन्फॉर्मेशन के हवाले से एक फॉर्म पहले से बना हुआ है। अब देखिए गूगल फॉर्म्स बनाना बड़ा आसान है। यहाँ पर ये कुछ ऑप्शंस हैं, इनकी मदद से आप गूगल फॉर्म्स को डिज़ाइन करते हैं। करने के बाद आपने देखी यहाँ पर कुछ सेटिंग्स की ज़रूरत पड़ेगी आपको।
تو آپ نے سیٹنگز پر کلک کرنا ہے اور یہاں پر دیکھیں تو آپ کو کافی زیادہ سیٹنگز دیکھنے کو ملتی ہیں۔ سب سے پہلے رسپانسز، آپ اس میں سے دیکھ لیں تو یہاں پر ہے الاؤ رسپانس ایڈیٹنگ، تو آپ اس سے مراد یہ ہے کہ فارم سبمٹ ہونے کے بعد بھی کیا آپ الاؤ کریں گے کہ وہ ایڈٹ کر سکے، تو آپ اس کو ڈسیبل کر دیں۔ اسی کے بعد لمٹ ٹو ون رسپانس، اس سے مراد یہ ہے کہ ایک جی میل کے اکاؤنٹ سے ایک ہی بار یہ فارم سبمٹ ہو، آپ اس کو انیبل ہی رہنے دیں گے۔ اور یہاں پر دیکھیں کلیکٹ ای میل ایڈریسز، آپ نے اس کو بھی انیبل کر دینا ہے۔ اس کے بعد آپ باقی تمام سیٹنگز جو آپ کو بہتر لگے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہاں پر دیکھیں تو یہاں پر بھی آپ اس کو بائی ڈیفالٹ بھی انیبل کر دیں گے۔ اور یہاں پر پریزنٹیشن میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کافی زیادہ آپشنز وغیرہ ہیں۔ اب دیکھیں ویو ریزلٹ سمری، اگر آپ اس کو انیبل کرتے ہیں تو آپ یہاں پر کنفرمیشن میسج میں کچھ لکھ سکتے ہیں کہ فارم سبمٹ ہونے کے بعد ان کو ایک میسج چلا جائے، تو یہاں پر میں لکھ دیتا ہوں۔ اس طرح کا آپ کوئی بھی میسج یہاں پر لکھ سکتے ہیں اور سیو پر کلک کر دیں۔ اب دیکھیں میں مزید اوپر آتا ہوں اور یہاں پر ہماری سیٹنگز ایک طرح سے مکمل ہو چکی ہے۔ اور اگر ہم یہاں پر آتے ہیں تو ابھی تک تو کسی نے اس فارم کو سبمٹ نہیں کیا، یہاں پر دوبارہ ہم فارم، اور یہاں پر دیکھیں سینڈ، ہم سینڈ پر کلک کریں گے اور یہاں پر ہم یہ جو لنک کا ایک لوگو سا بنا ہوا ہے اس پر کلک کریں گے اور یہاں پر شارٹن URL پر کلک کریں گے اور اس فارم کے لنک کو ہم کاپی کر لیں گے۔ یہاں سے بھی کاپی آپ کر سکتے ہیں۔ کرنے کے بعد اس پوپ اپ ونڈو کو کلوز کر دیں گے۔ اس طرح آپ کا فارم ایک طرح سے بن چکا ہے اور یہ محفوظ بھی ہو چکا ہے۔ اب ہم نے جو لنک کاپی کیا ہے یہ ہم کسی کو بھی فراہم کریں گے، وہ یہ معلومات دے گا تو اس کا فارم سبمٹ ہو جائے گا۔ ہم اس کو چیک کر لیتے ہیں، یہاں پر ہم وہ لنک پیسٹ کرتے ہیں اور انٹر پریس کرتے ہیں۔ اب دیکھیں یہاں پر یہ ہمارے سامنے فارم آ گیا، تو ہم یہاں پر کوئی معلومات دے دیتے ہیں۔ اب دیکھیں معلومات دینے کے بعد میں یہاں پر سبمٹ پر کلک کرتا ہوں، تو دیکھیں یہاں پر یہ ہمیں میسیج دیکھنے کو مل رہا ہے جس کا مطلب ہے کہ فارم سبمٹ ہو چکا ہے۔ اب میں واپس یہاں پر فارم پر آتا ہوں، میں نے ایک چیز دیکھی ہے وہ یہ کہ یہاں پر بھی ای میل ہے اور یہاں پر بھی ہے، تو میں ایک کو ڈیلیٹ کر دوں گا یہاں سے۔ اچھا اس کو میں نے ڈیلیٹ کر دیا، یہ خود ہی سیو ہو جائے گا۔ اچھا یہاں پر دیکھیں تو رسپانسز میں ایک رسپانس آیا ہوا ہے جو کہ ہم نے ابھی دیکھا ہے۔ ہم یہاں پر اس جگہ کلک کریں گے اور کلک کرنے کے بعد یہاں پر دیکھیں کریٹ یا نیو اسپریڈ شیٹ ہے اور یہاں پر ہم کریٹ پر کلک کر دیں گے۔ اب دیکھیں یہاں پر آپ کی جو اسپریڈ شیٹ ہے وہ کریٹ ہو چکی ہے۔ جو بھی بندہ یہاں پر اس فارم کو فل کرے گا اس طرح اس کا ای میل، نام، ایڈریس وغیرہ آ جائے گا۔ آپ نے یہاں پر کلک کرنا ہے اور یہاں پر دیکھیں ڈاؤن لوڈ میں جا کر آپ نے اس کو .csv سیپریٹڈ ویلیوز پر کلک کرنا ہے۔ آپ نے .csv کی فائل کو سیو کرنا ہے۔ اب دیکھیں یہاں پر یہ فائل سیو ہو چکی ہے، تو آپ نے اس طرح گوگل فارمز بنانا ہے۔ اس کا لنک آپ نے اپنے کسٹمرز وغیرہ جیسا بھی ہے سوشل میڈیا وغیرہ پر دے کر ان سے فارم فل کروانا ہے اور ان کے ای میلز کو اکٹھا کر لینا ہے۔ تو یقیناً آپ کو یہ آسان سا طریقہ کار بھی سمجھ آ گیا ہوگا۔ اب ہم بات کریں گے آڈینس کی، سامعین کی، یعنی کہ ہم میل چمپ میں جا کر کچھ سیٹنگز وغیرہ کو دیکھیں گے۔ تو اس کے لیے سب سے پہلے آپ میل چمپ کے ڈیش بورڈ میں آئیں گے۔ اب دیکھیں یہاں پر میں میل چمپ کے ڈیش بورڈ میں آ چکا ہوں۔ یہاں پر دیکھیں تو آپ کو آڈینس کا آپشن دیکھنے کو مل رہا ہے۔ میں اس پر کلک کروں گا اور آل کنٹیکٹس پر کلک کر دوں گا۔ اب دیکھیں یہاں پر کچھ آپشنز وغیرہ ہم کو دیکھنے کو ملیں گے۔ یہاں پر ہمیں ای میل ایڈریسز کا آپشن دیکھنے کو ملتا ہے جس کے نیچے ای میلز ہیں، اس کے بعد نام ہے اور لاسٹ نیم، ایڈریس اور فون نمبر، اور اسی کے ساتھ یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو ٹیگز، تو یہاں پر لکھا ہوا ہے کسٹمر، یعنی کہ یہ جو ای میل ہے یہ ہمیں وہاں سے آیا ہے جس میں ہم نے ای کامرس انٹیگریشن کو دیکھا تھا۔ تو یعنی کہ اس بندے نے ہم سے چیزیں پرچیز کی، تو یہ اس بندے کا ای میل ہے۔ تو یہاں پر ہمیں ای میل کی سمجھ آ گئی۔ اگر ہم نے ان میں سے کسی کو ڈیلیٹ کرنا ہے تو ہم اس کو چیک مارک کریں گے اور یہاں پر ایکشن
اور یہاں پر دیکھیں تو آپ اگر یہاں پر انسبسکرائب کا آپشن ہے، آپ نے اس پر کلک کرنا ہے اور کنفرم پر کلک کرنا ہے، تو یہ ہمارا جو کنٹیکٹ ہے یہ یہاں سے ہٹ جائے گا، یعنی کہ یہ یہاں سے ڈیلیٹ ہو جائے گا، ہماری جو سبسکرپشن کی لسٹ ہے اس سے یہ نکل جائے گا۔ تو اس طرح آپ ایک سے زیادہ جو ای میلز ہیں ان کو آپ انسبسکرائب کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ یہاں سے مزید تھوڑا آگے چلیں تو یہاں پر آپ کو ایک چیز دیکھنے کو ملے گی، وہ یہ کہ ای میل مارکیٹنگ یہاں پر ہے انسبسکرائب، کیونکہ اس کو اب ہماری جو میل چمپ کا اکاؤنٹ ہے اس سے کوئی بھی ای میل نہیں جائے گی، اس کو ہم نے انسبسکرائبڈ کر دیا ہوا ہے۔ اس کے بعد دیکھیں تو یہاں پر ہمیں ایک چیز دیکھنے کو ملے گی، وہ ریونیو۔ اب دیکھیں یہاں پر ہے یہ والا آدمی، اب یہ کہاں سے آیا؟ ای کامرس انٹیگریشن سے، یعنی کہ اس نے ہم سے اتنے کی چیز پرچیز کی ہے اور پرچیز کرنے کی وجہ سے اس کا یہ جو ای میل ہے وہ ہمارے پاس آیا ہے۔ تو ہم یہاں سے دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی ویلیو کتنی ہے ہمارے لیے، ہم نے اس کو کیسے ٹارگٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد کنٹیکٹ ریٹنگ، اگر تو کسی کی ریٹنگ 1 سٹار ہے تو آپ اس کو یہاں سے انسبسکرائب کر دیں گے، یعنی کہ آپ ان کو جو ای میلز بھیج رہے ہیں ای میل مارکیٹنگ میں، تو وہ ایک طرح سے آپ پے کر رہے ہیں میل چمپ کو، کہ آپ میل چمپ کو پے کرتے ہیں، میل چمپ ان کو ای میل سینڈ کرتا ہے۔ اب آپ قطعاً ایسا نہیں چاہیں گے کہ آپ اپنی ای میلز ایسے لوگوں کو بھیجیں جو رسپانس ہی نہیں دے رہے ہیں۔ اگر تو کوئی رسپانس دے رہا ہے تو یہاں پر 3 سٹار ہوں گے تو بہترین ہے، 4 سٹار ہوتے ہیں تو بہت زیادہ بہترین ہے، وہ پڑھ رہا ہے آپ کی ای میل۔ اگر تو 1 سٹار ہے تو اس کا مطلب ہے وہ آپ کی ای میل کو دیکھتا بھی نہیں ہے، تو آپ نے ان چیزوں کو دیکھنا ہے۔ اگر کسی کا یہاں پر 1 سٹار ہے تو آپ نے اس کو بھی انسبسکرائب کر دینا ہے۔ اس کے بعد یہاں پر ڈیٹ بتا رہا ہے اور یہاں پر لاسٹ چینج کے حوالے سے بتا رہا ہے کہ آخری دفعہ آپ نے ان ای میلز پر کب ترمیم کی تھی، کب تبدیلی آپ نے کی تھی۔ تو یہاں پر تو یہ بیسک سی چیزیں تھیں۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے یہاں پر ایکسپورٹ آڈینس۔ اگر آپ کسی اور ای میل مارکیٹنگ پلیٹ فارم میں چلے گئے ہیں، یعنی کہ جیسا کہ یہاں پر میل چمپ ہے، اگر آپ کسی اور کمپنی کے پاس چلے گئے ہیں ای میل مارکیٹنگ کے حوالے سے، تو آپ یہ والی ای میلز کو بھی اپنے ساتھ لے کر جائیں گے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ ان کو رہنے دیں وہاں پر دوبارہ سے کام شروع کریں، بلکہ آپ نے ان تمام ای میلز کو بھی اکٹھا کرنا ہے۔ اس کے لیے آپ دیکھیں یہاں پر ایکسپورٹ آڈینس، آپ نے اس پر کلک کرنا ہے۔ اب دیکھیں یہاں پر ہمارے پاس یہ ایک فائل ہے، اس میں 6 کنٹیکٹس ہیں اس وقت ہمارے پاس۔ ہم ایکسپورٹ ایز CSV پر کلک کریں گے اور اس طرح ہم اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں گے۔ اب یہ تو تھا کہ ہم اپنے ای میلز کو اگر کسی اور پلیٹ فارم پر لے کر جانا چاہتے ہیں تو ہم ان کو کیسے ڈاؤن لوڈ کریں گے۔ اب آتی ہے بات کہ اگر ہمارے پاس پہلے سے کہیں پر ای میلز موجود ہیں تو ہم میل چمپ میں کیسے ان کو لے کر آئیں گے۔ تو دیکھیں آڈینس اور آل کنٹیکٹس پر آپ دوبارہ جائیں اور یہاں پر آپ دیکھیں ایڈ کنٹیکٹس۔ اگر آپ کے پاس کہیں سے کوئی ای میلز وغیرہ موجود ہیں، جیسا کہ گوگل فارمز وغیرہ سے آپ نے اکٹھے کیے ہیں یا کسی بھی طریقے سے، تو آپ ان کو کیسے شامل کریں گے؟ آپ ایڈ کنٹیکٹس پر کلک کریں گے اور امپورٹ کنٹیکٹس پر کلک کر دیں گے۔ اب یہاں پر وہ آپ سے پوچھے گا کہ آپ کس طرح امپورٹ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ اپلوڈ اے فائل پر کلک کریں گے اور کنٹینیو پر کلک کر دیں گے۔ یہاں سے آپ نے فائل دینی ہے، تو میں براؤز کرتا ہوں اور یہاں پر دیکھیں تو یہ ایک فائل ہے، میں نے سیمپل کے لیے رکھی ہے، تو میں اس کو یہاں سے سلیکٹ کرتا ہوں اور اوپن پر کلک کر دوں گا اور یہاں پر کنٹینیو ٹو آرگنائز پر کلک کروں گا۔ اب دیکھیں یہاں پر وہ آپ سے پوچھے گا ان کا سٹیٹس کیا رکھیں، سبسکرائبڈ رکھیں یا کچھ اور۔ تو آپ اگر سبسکرائبڈ رکھیں گے تو ان کو میل چمپ کی طرف سے ایک ای میل بائی ڈیفالٹ چلی جائے گی، جو کہ ہم نے ایک ای بک رکھی ہوئی ہے، تو اس بات کا آپ نے دھیان رکھنا ہے۔ تو میں ان کو نان سبسکرائبڈ ابھی رکھتا ہوں اور یہاں پر کنٹینیو ٹو ٹیگ پر کلک کر دوں گا۔ اب دیکھیے یہاں پر وہ کہتا ہے کہ ٹیگس وغیرہ آپ دینا چاہتے ہیں، تو میں یہاں پر کنٹینیو ٹو میچ پر کلک کر دوں گا۔ اب دیکھیے یہاں پر یہ وہ لسٹ آ گئی۔ اب یہاں پر یہ آپ سے پوچھے گا کہ آپ کون کون سی چیزوں کو رکھنا چاہتے ہیں،
تو میں یہاں پر دیکھیں ای میلس رکھنا چاہتا ہوں، اور آگے دیکھیں تو یہاں پر مجھے ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے۔ مزید آگے چلتا ہوں، ان چیزوں کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ ای میلس اور نیمز وغیرہ میں رکھوں گا، تو ان کو میں نیم فرسٹ نیم دے دیتا ہوں، یہاں پر کنفرم جی نام، اور یہاں پر دیکھیں تو اس کی بھی مجھے ضرورت نہیں ہے۔ تو یہاں پر مجھے کن کی ضرورت تھی؟ نام کی اور ای میل کی۔ باقی تمام چیزوں کی مجھے ضرورت نہیں ہے، تو اس لیے ان کو میں یہاں پر رہنے دوں گا۔ اب میں یہاں پر دیکھیں فائنلائز امپورٹ پر کلک کر دوں گا۔ اب دیکھیں وہ کہتے ہیں کہ 10 کنٹیکٹس جو ہیں وہ ایڈ ہوں گے، تو میں کمپلیٹ امپورٹ پر کلک کر دوں گا۔ اب دیکھیں میں دوبارہ ویو کنٹیکٹس پر کلک کرتا ہوں۔ اب دیکھیں یہاں پر آپ کے سامنے یہ 16 کنٹیکٹس آ گئے، یعنی کہ ان میں وہ تمام کنٹیکٹس بھی شامل ہو چکے ہیں جن کو ہم نے ایڈ کیا ہے۔ تو یقیناً یہ چیز بھی آپ سمجھ گئے کہ کیسے آپ کہیں دوسری جگہ سے ای میلز وغیرہ کو اپنے میل چپ میں لے کر آ سکتے ہیں، اور اگر آپ میل چپ سے نکالنا چاہتے ہیں اپنے کنٹیکٹس وغیرہ کو اور کسی دوسرے پلیٹ فارم پر جا رہے ہیں، تو آپ ان کو ایکسپورٹ کیسے کریں گے۔ تو یہ تمام چیزیں آپ سمجھ گئے۔ اب ہم بات کرتے ہیں ای میل رائٹنگ کے حوالے سے 3 مراحل کی، کہ وہ کون سے 3 مراحل ہیں جن پر آپ نے مہارت حاصل کرنی ہے۔ ایک بہتر ای میل مارکیٹنگ کے لیے ان کا ہونا لازمی ہے۔ اب دیکھیں اس میں جو پہلا طریقہ ہے وہ ہے ہک کا کانٹا۔ یہ ایک اسٹریٹجی ہے، آپ نے ہک کا استعمال کرنا ہے۔ اس کے بعد ہے سٹوری، آپ نے ایک کہانی بنانی ہے، اور اس کے بعد ہے آفر پیشکش۔ تو ہم ان کو ایک ایک کر کر تفصیل سے دیکھیں گے، کیونکہ ای میل لکھنے کے حوالے سے ان کو سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو آپ نے بڑے دھیان سے ان چیزوں کو سمجھنا ہے۔ سب سے پہلے ہم ہک کانٹے کی بات کرتے ہیں۔ دیکھیں کانٹے سے مراد یہ ہے، یا ہک سے مراد یہ ہے کہ آپ کچھ ایسا لکھیں گے جس سے لوگوں کی توجہ آپ کی طرف مائل ہو، یعنی کہ آپ کی ای میل کا شروعاتی حصہ ایسا ہو کہ لوگ اس کو پڑھے بغیر نہ رہ سکیں۔ اور یاد رکھیں کہ آپ کی ہک کسٹمرز کے احساس کا رشتہ رکھتی ہے، تاکہ جب بھی وہ پڑھیں تو ان کو اپنی زندگی سے متعلق لگے۔ مثال کے طور پر اگر ہم ایسے لوگوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں جو آن لائن پیسہ کمانا چاہتے ہیں، تو ہم ہک کچھ اس طرح رکھیں گے: کیا آپ بھی دوسروں کی طرح گھر بیٹھے آن لائن کمانا چاہتے ہیں؟ یا پھر ہم رکھ سکتے ہیں کہ 4 لاکھ ماہانہ کمانے والے نوجوان کی کہانی۔ تو اب دیکھیں یہاں پر یہ جو ٹائٹل ہے، یہ جو ہک ہے، یہ جو پہلا حصہ ہے ای میل کا جو میں نے بولا، یہ ایسا ہے کہ کوئی بھی بندہ جو پیسے کمانا چاہتا ہے اس کو ہم اگر ٹارگٹ کر رہے ہیں، وہ پڑھے گا تو وہ فوراً اس کو پڑھنے کی اس کے اندر چاہت جاگے گی۔ وہ سوچے گا کہ ہاں میں اس کو مکمل پڑھتا ہوں، کیا پتہ میں بھی اپنی زندگی کو بدل سکوں۔ تو آپ نے ہک کانٹا اس طرح استعمال کرنا ہے۔ تو امید ہے یہاں پر آپ کو تھوڑی بہت سمجھ آ گئی کہ جو پہلا شروعاتی حصہ ہے اس کو آپ نے اس طرح لائن، اس طرح جملہ لکھنا ہے کہ کوئی بھی بندہ اسے پڑھے تو وہ سارا پڑھے بغیر نہ رہ سکے، وہ اس کی اٹینشن کو اپنی طرف کھینچے۔ اس چیز کو کہتے ہیں ہک۔ جب آپ نے ایک بہتر ہک کا انتخاب کر لیا، ایک بہتر جملے کا انتخاب کر لیا، تو اس کے بعد آتا ہے سٹوری، یعنی کہ کہانی۔ آپ کو ایک کہانی بنانی ہے، یا کہیں سے کوئی کہانی آپ نے استعمال کرنی ہے۔ اب دیکھیں کہانی ہک کے بعد آئے گی۔ ہک سے آپ نے ٹینشن اس کی تو اپنی طرف کر لی مائل، اس کے بعد اس نے پڑھنا شروع کرنا ہے۔ تو پڑھنے میں اس نے ایک کہانی پڑھنی ہے۔ وہ کہانی کیا ہو؟ دیکھیں آپ ایک احساس سے بھرپور کامیابی کی داستان سنائیں گے، جس سے لوگوں کو لگے کہ ہاں یہ ان کی زندگی ہو سکتی ہے اور وہ بھی ایسا کر سکتے ہیں۔ کہانی اتنی حقیقی ہو کہ ان کو امید کی کرن نظر آئے کہ اب ہماری زندگی بھی بدل سکتی ہے۔ تو یہاں پر بھی ہم مثال کے طور پر لیتے ہیں، اگر ہم ایک ایسے لوگوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں جو آن لائن پیسہ کمانا چاہتے ہیں، تو یہاں پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ کہانی ہے اسلم کی، جو کہ 2016 سے لوگوں کے لیے کام کرتا تھا آفس میں۔ صبح 9 سے 5 بجے تک وہ کرتا رہتا کام، لیکن رات کے وقت وہ سرچ کرتا کیا کروں، کیسے کروں، کیا کچھ کروں۔ تو وہیں پر اس نے ڈیجیٹل مارکیٹنگ کو سیکھا۔ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کو سیکھنے کے بعد 1 سال بعد وہ اتنا کمانے لگ گیا۔ اب دیکھیں آپ نے کہانی کوئی ایسی بنانی ہے جو کہ لوگوں کو حقیقی لگے، ایسا نہ لگے کہ یہ کوئی ایویں سی کہانی ہے۔ حقیقی کہانی بنانا ہی اصل چیز ہے۔ تو آپ نے جب کوئی حقیقی کہانی بنا دی
तो उसके बाद आती है ऑफ़र, पेशकश। अब यहाँ से मुराद ये है कि आपकी कहानी जो भी पढ़ लेगा उसके बाद उस हवाले से कुछ ऑफ़र करेंगे। ये ऑफ़र आपकी प्रोडक्ट हो सकती है या आप उनको फ्री में कुछ वेबिनार में शामिल करने का कह सकते हैं, और वेबिनार में आप मज़ीद अपने प्रोडक्ट्स को डिस्क्राइब कर सकते हैं। तो इस तरह वो ऑफ़र कुछ भी हो सकती है। अब यहाँ पर मैं दोबारा इसी चीज़ को मिसाल बनाता हूँ कि अगर हम टारगेट कर रहे हैं ऐसे लोगों को जो ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं, तो उनको हमने कहानी सुनाई कि कैसे डिजिटल मार्केटिंग सीखकर असलम ने पैसे कमाना शुरू कर दिए। तो यहाँ पर हम ऑफ़र में कह सकते हैं कि आप भी असलम की तरह कामयाब होना चाहते हैं, तो आप अभी डिजिटल मार्केटिंग कोर्स को हमसे ख़रीदें। तो वहाँ पर हम अपनी प्रोडक्ट को पेश कर सकते हैं। यहाँ पर हम कोई वेबिनार कर रहे हैं, तो हम कह सकते हैं कि आप अभी इस वेबिनार में शामिल हों और समझेंगे कैसे असलम ने अपनी स्किल से पैसा कमाया। तो ये तमाम चीज़ें हम उनको ऑफ़र कर सकते हैं। यहाँ पर एक चीज़ को आपने ध्यान से रखना है, हुक का जो रिश्ता है वो कहानी के साथ है और कहानी का रिश्ता ऑफ़र के साथ है। ये तीनों एक दूसरे से लिंक करती हैं। ऐसा नहीं है कहानी कुछ और है, ऑफ़र हम कुछ और दे रहे हैं, या हुक कुछ और है और कहानी कुछ और सुना रहे हैं। इन तीनों को आपने एक जैसा रखना है। अब अगर मज़ीद हम इसको समझें तो देखें, जब ईमेल आपने लिखना है तो यहाँ पर सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, कोई मौजू आएगा जिसमें आप हुक का कुछ छोटा सा मौजू रख सकते हैं। उसके बाद टेक्स्ट आएगा कि जिसमें आप हाय हेलो वगैरह करते हैं। उसके बाद आती है हुक। ये 1 से 2 लाइनों की हुक होती है। इसमें आप मुख्तसरन एक ऐसा जुमला लिखते हैं जो लोगों की अटेंशन अपनी तरफ खींचता है। अब देखिए, जब आप हुक रखते हैं तो हुक के बाद आपने स्टोरी ऐसी बनानी है जो हुक के साथ मुंसलिक हो। स्टोरी के बाद आपने ऑफ़र देनी है, ऑफ़र का स्टोरी से ताल्लुक़ होना चाहिए। उसके बाद वही थैंक यू वगैरह आप लिखकर ईमेल का इख्तिताम करेंगे। तो इस तरह आप एक बेहतर ईमेल लिखेंगे। यहाँ पर मैं आपको अगर बताऊँ तो कुछ टेम्पलेट्स वगैरह भी फ़राहम करूँगा। वो टेम्पलेट्स इसलिए फ़राहम करूँगा कि आप उनको देखकर मज़ीद सीखें कि कैसे ईमेल्स को लिखना है। तो हम जब ईमेल लिखेंगे वहाँ पर हम मज़ीद इसके बारे में बात करेंगे, लेकिन यहाँ पर ये टेम्पलेट्स देने का मकसद ये है कि आप इन वेबसाइट्स पर जाएँ और यहाँ पर जो मुख्तलिफ़ टेम्पलेट्स वगैरह हैं उनको देखें और तफ़सील से उन चीज़ों को देखें और उनको आप अपने तौर पर हुक, स्टोरी और ऑफ़र के ज़रिए लिखें। यानी कि उनको रीराइट करें, हुक आप अपने से बनाएं, स्टोरी बनाएं और ऑफ़र बनाएं। आप इस चीज़ में मास्टर हों ताकि आपको पता हो कि आप कैसे हुक के ज़रिए लोगों की अटेंशन को अपनी तरफ कर सकते हैं, कहानी कैसे बना सकते हैं और फिर ऑफ़र क्या दें। इसको कहते हैं ईमेल मार्केटिंग में एक स्ट्रैटेजी। ये ईमेल मार्केटर्स की सबसे बेहतरीन स्ट्रैटेजी होती है, हुक, स्टोरी और ऑफ़र। तो आप यकीनन इस चीज़ को भी समझ गए होंगे। ये पीडीएफ फाइल का जो लिंक्स वगैरह हैं ये आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। वहाँ से आप पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करें और इस जगह आकर इस फाइल में आप राइट क्लिक करें, ओपन लिंक इन न्यू टैब पर क्लिक करें और यहाँ पर देखें तो आपको ये कुछ ईमेल्स वगैरह आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो इस तरह आप इन सब ईमेल्स को देखें एक-एक कर। इससे होगा ये कि आप एक बेहतर तरीके से ईमेल लिखना सीख जाएँगे। तो यहाँ पर हम आज के लेक्चर का इख्तिताम करते हैं। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़, अल्लाह निगहबान।